آبروئے امت ہے، آبروئے امت ہے، سیدہ کے گھر والے وقت کی ضرورت ہے، وقت کی ضرورت ہے، سیدہ کے گھر والے وقت کی ضرورت ہے، سیدہ کے گھر والے کے ختم ہو گئی ہو دی زلزلوں سے یہ دنیا، ارے اس زمین پہ رحمت ہے، اس زمین پہ رحمت ہے، سیدہ کے گھر والے اس زمین پہ رحمت ہے، سیدہ کے گھر والے اور کہہ رہا ہے نیزے پہ سر حسین اعظم کا، کہہ رہا ہے نیزے پہ سر حسین اعظم کا، یہ لائق امامت ہے سیدہ کے گھر والے، لائق امامت ہے سیدہ کے گھر والے، آج بھی سلامت ہے سیدہ کے گھر والے، اور ہم نے خوب دیکھا ہے مرکز سخاوت ہے سیدہ کے گھر والے، مرکز سخاوت ہے سیدہ کے گھر والے، وقت کی ضرورت ہے سیدہ کے گھر والے۔